إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ضد ولا ند ولا مثيل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا ومولانا ومعلمنا ومرشدنا ومخرجنا من الظلمات إلى النور محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا فقد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة فترك أمته على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين يا رب العالمين وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم ایک آیت نہیں ایک فلسفہ ہے ایک عنوان ہے انسان کوئی بھی فیصلہ جب کرنے لگتا ہے وہ اس کی روزمرہ زندگی سے متعلق ہو اس کے عقائد سے متعلق ہو شادی بیاہ سے متعلق ہو طلاق سے متعلق ہو اولاد سے متعلق ہو اسے سب سے پہلے جس چیز کی فکر ہوتی ہے جس طرف اس کا دھیان جاتا ہے وہ اس کی روزی روٹی ہوتی ہے کہ اس ایکشن کا میرے اس عمل کا میری معیشت پر کیا اثر پڑے گا رشتہ کرتا ہے تو وہاں کرتا ہے کوشش کرتا ہے کہ جہاں بارسوخ آدمی ہو کوئی بزنس مین ہو کوئی بڑا افسر ہو جو اس کو کام پہ لگوا دے جو اس کے دوسرے بھائیوں کو کہیں کھپا دے بہت ساری چیزیں ہیں اسی طرح ایک جگہ سے دوسری جگہ جانا معیشت کی وجہ سے آج ہم یہاں اسی وجہ سے روٹی کے لیے بیٹھے ہوں یہاں کے موسم کی وجہ سے نہیں بیٹھے ہوں مجبوریاں لوگ برطانیہ میں 20 گھنٹے کا روزہ رکھ لیتے ہیں اپنے یہاں 14 گھنٹے کا چھوڑ کر اس لیے کہ روزی کا مسئلہ ہے یہ بڑا اہم مسئلہ ہے یہ انسان کو منافق بنا دیتا ہے لہذا اللہ پاک نے اس کو اٹھایا ہے اور کہا ہے کہ اگر تم مومن ہو یا عبادی الذین آمنوا اگر تم مومن نہیں ہو تو میرے مخاطب نہیں پھر تکلیف کرنے کی کوئی ضرورت ہے جب اعلان ہوتا ہے نا کہ فلاں نمبر فلائٹ جو ہے وہ روانگی کے لیے تیار ہے اور اس کے مسافروں سے درخواست ہے کہ فلاں گیٹ سے چلے جائیں تو بھرا ہوا ہوتا ہے لاؤنج مخاطب بھی اٹھتے ہیں ہلچل ہوتی ہے اور پھر اس ایئر لائن کے مسافر اس فلائٹ کے مسافر چل پڑتے ہیں اللہ پاک نے بات ہی یہاں سے شروع کی ہے کہ یا عبادی الذین آمنوا بندے اللہ کے سارے ہی ہیں کافر بھی اللہ کے بندے ہیں وہ پالتا ہے انہیں پیدا کیا اس نے انہیں ان کی تقدیریں لکھی ہیں ان پر رحم کرتا ہے رزق عطا کرتا ہے سارے اس کے بندے ہیں لیکن جو سارے بندے ہیں
اس کی جمع عبید ہے، عبد اور عبید، قرآن نے دونوں استعمال کی ہیں. وما انا بظلام للعبید، میں عبید پر ظلم نہیں کرتا تو عباد پر کیوں ظلم کروں گا؟ عباد الرحمن الذين يمشون على الارض هونا، عبد کی جمع عباد اور عبد کی جمع عبید. باقی کائنات جو عبد ہے اللہ کے حکم کے مطابق، اسی طریقے سے کافر بھی پیدا ہوتے ہیں، اسی مٹیریل سے پیدا ہوتے ہیں، اسی پروسیس سے پیدا ہوتے ہیں، اسی طرح ان کی بیماریوں کا علاج ہوتا ہے. جو پیناڈول کسی مسلمان کے سر درد کو کم کرتی ہے وہ ہندو اور عیسائی کے بھی کرتی ہے، بلکہ ایجاد ہی شاید انہی لوگوں کی. تو اس معاملے میں سارے عبد ہیں، وہ بھی مجبور ہیں. عبد کا مطلب ہی اصل میں مجبور ہوتا ہے، لیکن وہ جبرن مجبور ہیں. باقی ساری کائنات جو عبد ہے وہ اس کی جمع عبید ہے، اور وہ جو اپنی مرضی سے کلمہ پڑھ کر عبد بنے ہیں اس کی جمع عباد ہے. جو جبر کے عبد ہیں وہ عبید ہیں، اور جو مرضی کے عبد ہیں وہ عباد ہیں، اس کی جمع عباد ہے. تو ان معنوں میں عبد سارے، اس لیے اللہ پاک نے عباد کہہ کے پھر بندوں میں سے بندوں کو الگ کیا، یا عبادی الذین آمنوا، بندوں میں سے میرے وہ بندوں جو میری دعوت پر لبیک کہہ بیٹھے. مجھی کو اللہ، مجھی کو خدا، مجھی کو رب سمجھ لیا تم نے، اب پھر اس کے تقاضے بھی پورے کرو، پھر مجھ پر توکل کرو. وَنُؤْمِنُ بِكَ وَنَتَوَكَّلُ عَلَيْكَ، ہم تجھ پر ایمان رکھتے ہیں، ٹرسٹ ہے ہمارا تیرے اوپر، اور ہم تجھ پر توکل رکھتے ہیں کہ تو جو چاہتا ہے کر سکتا ہے، تجھے کوئی روک نہیں سکتا. اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت، اللہ پاک جو دینا چاہے اسے روک کوئی نہیں سکتا، جسے تو روک لے اسے دلوا کوئی نہیں سکتا. پھر مجھ پر توکل کرو، تم جس جگہ بھی جاؤ گے وہاں میرا حکم چلتا ہے. میں ٹیریٹوریل خدا نہیں ہوں کہ ایک علاقے کا اور دوسری جگہ میری شکتی کام نہیں کرتی. اس زمین کی حیثیت کیا، آج تو آپ کو پتا چل گیا کہ کائنات میں اس زمین کی حیثیت نمک کے ذرے کے 50 ٹکڑے کیے جائیں اس کے برابر بھی نہیں. اس پہ کتنی مخلوقات ہیں، اس میں پھر انسان کی حیثیت کیا بچتی. تم کیا سمجھتے میں ساری کائنات سنبھالے پھرتا ہوں؟ ان اللہ یمسک السماوات والارض ان تزولا، جو زمین اور آسمانوں کو ڈولنے سے بچا رہا ہے، پکڑے ہوئے ہے، وہ تیرے رزق اور تیری معیشت کو نہیں پکڑ سکتے. تم دیکھتے نہیں کہ میں نے پوری مخلوق کو رزق دینے کے اسباب پیدا کر دی. مثال اللہ پاک نے جانوروں کی دی ہے تاکہ ہمیں شرم آئے کہ انہیں اللہ پر کتنا توکل ہے اور ہمیں کتنی بے توکلی ہے. جس کو بھی اللہ پاک نے رزق تو سب کو دیتا نا، اللہ پاک نے فرمایا وما من دابت الا علی اللہ رزقها، کوئی جاندار نہیں کہ جس کا رزق اللہ کے ذمہ نہ. ویعلم مستقرها ومستودعها، وہ جانتا ہے کہ اس کا مستقر کہاں ہے اور مستودع کہاں ہے. ڈیپو کو کہتے ہیں نا مستودع. کبھی گزرے آپ وہ آئل کی ٹینکیوں کے پاس، پیٹرول کی ٹینکیوں پر، تو المستودعات ان کی قسم ہے.
سٹورز. اللہ کو پتا ہے کہ اس نے کہاں پہنچنا ہے اور کہاں اس کا رزق ساک کرنا ہے، کب تک جینا ہے اور کب تک میں نے اس کو دینا ہے، اس نے رہنا کہاں ہے، مرنا کہاں ہے اور دفن کہاں ہونا ہے. تو آ کے جبرائیل پرندوں کے گھونسلوں میں یا میکائیل آ کے گوشت رکھ کے نہیں جاتا، اللہ پاک نے ان کو تکنیک سکھائی ہے کہ شکار کیسے کرنا ہے. وسائل رزق ہیں، ہمارے یہاں جو رزق ہے نا وہ اور ہے. اردو کے بہت سارے الفاظ ایسے ہیں جو ہیں عربی کے لیکن مطلب ان کا وہ نہیں ہے جو عربی میں. وسائل رزق ہیں، صلاحیتیں رزق ہیں، سماعت بصارت قوت گویائی یہ ساری رزق ہیں، اولاد رزق ہے، نیک بیوی رزق ہے، مواقع رزق ہیں. جس چیز کے ذریعے آج آپ کما رہے ہیں، جس ٹول کے ذریعے کما رہے ہیں، جس وسیلے سے آپ کما رہے ہیں، وہ اللہ کا دیا ہو اور وہ منظر دکھا بھی دیتا ہے کہ جب ہلا دیتا ہے تو بندہ نیچے کی زمین اوپر کر دیتا ہے، پھر جاب ملتا نہیں. وہ بڑے اعتماد سے جاتا ہے، میرا اتنا تجربہ ہے اور مجھے اتنی زبانیں آتی ہیں، اور وہ انٹرویو لے لیتے ہیں اور پھر کال ہی کوئی نہیں کرتے، یہ دکھانے کے لیے کہ وہ جو دے رہے تھے وہ ہم دے رہے تھے، تیری ڈگریاں نہیں دے رہی تھی. یہ توکل کا ذریعہ نہیں ہے. وَكَأَيِّن مِّن دَابَّةٍ لَّا تَحْمِلُ رِزْقَهَا، کتنے جاندار ہیں جو اپنا رزق اٹھائے نہیں پھرتے، ان کی صلاحیت نہیں، وہ صبح ٹفن لے کر نہیں نکلتے، ان کے بینک اکاؤنٹ کوئی نہیں ہے. اللہ توکل جیتے، سورج غروب ہونے سے پہلے دے دیتا ہے انہیں. صحیح کرو نکلو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح کہا کہ تم اگر پرندوں کی طرح کر لو، پرندے کیا کرتے ہیں، فرمایا اللہ پر توکل کرتے ہیں اور صبح نکل جاتے ہیں گھونسلے سے. توکل کا یہ مطلب نہیں کہ ڈبل کمبل لے کے بندہ فل اے سی چھوڑ کے سو جائے کہ جبرائیل بیل دے کے کہے گا کہ اللہ پاک نے یہ بھیجا ہے تمہارے لیے. ایسا شاید مولویوں کے ساتھ ہی ہوتا. وسائل دیے، سمجھ بوجھ دیا اور اندر لالچ رکھی ہے. وَأُحْذِرَتِ الْأَنفُسُ شُحَّ، اللہ نے جی میں لالچ رکھی ہے، مسابقت کا جذبہ رکھا. دیکھ وہ تیرے تم سے اچھا مکان بنا رہا، ہم بھی نکل پڑے. کس سے مسابقت ہے؟ اپنے بھائی سے. باقی پورا گاؤں بنا لے کوئی تکلیف نہیں، اپنا بھائی جب کرتا تو پھر گھر میں شروع ہو جاتا معاملہ، لیکن ہم وہ ایسے کر رہے ہیں. تو مسابقت کا جذبہ رکھا. اعلم انما الحیات الدنیا لعب ولہو وزینۃ وتفاخر بینکم وتکاثر فی الاموال والاولاد، یہ دنیا کی زندگی کے سامان سارے جن میں انسانی زندگی گزر جاتی، انہی دائروں میں گھومتے ہو تو وہ نکلتے اور پیٹ بھر کے آتے ہیں. جو اللہ نے لکھا ہے، ایک دکاندار کی دکان پر کوئی گاہک آتا ہے، اللہ نے لکھا ہے تو وہ آپ کا گاہک ہے. کہتے ہیں نا کہ دانے دانے پہ لکھا ہے کھانے والے کا نام ہے. جس گاہک پہ آپ کی مور لگی ہوئی ہے نا، آپ بے فکر ہو کہ سچ قسم کھائے بغیر اس کو قیمت بتا دے صحیح والی، آپ کی طرف سے بے ایمانی نہ ہو. وہ پورا بازار بھی گھوم لے گا، پوچھ کے قیمت نکل جائے گا، پورا بازار گھوم کے آ کے لے گا آپ کی دکان، کہیں نہیں جائے گا. اس کی چوٹی پکڑ کر آپ کی دکان پر لایا جائے گا، یہاں سے لو. آپ دیکھتے ہیں ایک بندہ کسی فروٹ والی دکان پہ جاتا ہے، وہ ایک سیب اٹھاتا ہے، رکھنے لگتا ہے تھیلے میں، پھر
اس کو دیکھتا پھر رکھ لیتا دوسرا اٹھاتا. پچاسوں گاہک آتے ہیں اس سیب کو دیکھتے ہیں اٹھا کے رکھ دیتے ہیں جب تک وہ نہیں آتا جس کی مور لگی ہوئی وہی لے کر جائے گا. وَكَأَيِّن مِّن دَابَّةٍ لَّا تَحْمِلُ رِزْقَهَا اللَّهُ يَرْزُقُهَا اللہ اس کو رزق دیتا ہے نا. وَإِيَّاكُمْ اور تم کو بھی دیتا ہے. تم سمجھتے ہو ہم خود کماتے ہیں, میں اتنے بچوں کو کہاں سے کھلاؤں گا, لہذا مار دوں میں, میں اتنے بچے افورڈ نہیں کر سکتا. تم اتنے بچوں کے رب ہو, تم کیا افورڈ کر سکتے ہو؟ تم صبح نکلو شام کو تمہاری لاش آئے, کیا افورڈ کر سکتے ہو؟ تمہاری کل کا ذمہ اللہ نے نہیں لیا. وما تدری نفسن ماذا تکسب غدن, کسی انسان کے بارے میں یہ کنفرم نہیں ہے کہ کل اس نے کیا کرنا ہے. بہت سارے لوگ پلان بنا کر سوتے ہیں اور پلان سمیت مر جاتے ہیں. صبح لاش ہوتی. وما تدری نفس بأی ارض تموت, اور کسی جان کو پتا نہیں کہ اس نے کس جگہ مرنا ہے. ہمارے کشمیر سے ایک لڑکا سا تھا جوان آیا, یعنی رات کو 1:30 بجے وہ پہنچا ایئر بلو کی فلائٹ سے. صبح سوتا رہا, ظاہر ہے پچھلا دن بھی ڈسٹرب گزرا. اگلے دن عصر کے وقت وہ اس مصفحہ سے, مصفحہ سنایا سے پار سامنے جانے لگا. کسی کو اس نے کیسٹ دینی تھی, کیسٹ کے زمانہ تھا اس وقت, واٹس ایپ نہیں آئے تھے, اور سڑک پر گاڑی کے نیچے آ گیا. وہ مرنے کے لیے آئے تھے. ہمارے ساتھ کام کرتا تھا ایک موسیٰ, الیکٹریشن تھا بنگالی, ہارٹ پیشنٹ تھا. رات کو آیا, صبح ڈیوٹی پہ جانے کے ٹائم اسے دل کی تکلیف شروع ہوئی, فٹ پاتھ پہ آ کے کھڑا ہوا. وہ اس وقت جو ٹنل ہے الیکٹرا روڈ پہ, اس کے ساتھ ایرانی سفر خانے کے پیچھے رہتا تھا. سینٹرل اسپتال کتنے دور ہے. فٹ پاتھ پہ کھڑا ہو کے ٹیکسیوں کو ہاتھ دیتا رہا. آپ کو پتا ہے صبح ٹیکسی ملنا مشکل ہوتا ہے, یہ کوئی 20 سال پہلے کی بات. فٹ پاتھ پہ گر کے مر گیا, ٹیکسی کوئی نہیں رکتا. پاسپورٹ ہاتھ ابھی جیب میں ہے, اس نے جیب میں رکھا تھا کہ وہاں جمع کروانا ہے آفس میں واپس, مرنے آیا تھا. اگر اسے پتا ہوتا کہ میں مرنے کے لیے جا رہا ہوں تو اپنوں میں مرتا نا, بیوی بچوں میں مرتا, دو بیویاں تھیں اس کی, کہیں درمیان میں مر جاتا. وما تدری نفس بأی ارض تموت, تمہاری ہر چیز بے یقینی ہے, تمہاری زندگی کا کوئی پتہ نہیں. ڈائی درم کی جو تم چپل پہنے ہوئے ہو اس کی گارنٹی ہے, تمہاری کوئی گارنٹی نہیں. تو وما تدری نفسن ماذا تکسب غدن, کسی چیز کسی انسان کو کوئی پتہ. پلاننگ ہم بناتے ہیں, اللہ پاک اپروو کر دیتا ہے تو ہو جاتا ہے کام, اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارا نظام چل رہا ہے. ایسا نہیں, جس دن اس نے اپروو نہ کیا اس دن پتا چلے گا. میاں محمد صاحب نے فرمایا نا کہ روح نو کہ اج رو محمد, اج رو میں تامنا. اللہ پاک نے فرمایا فلاولا ان کنتم غیر مدینین, اگر تم کسی کے مقروض نہیں ہو, دیندار نہیں ہو, یہ تمہیں ادھار نہیں ملی ہوئی, مستعار نہیں ہے, عطائی نہیں ہے, تمہاری اپنی ہے, ترجعونہا ان کنتم صادقین, سچے ہو تو آج کی رات لوٹا لو اسے. وَكَأَيِّن مِّن دَابَّةٍ لَّا تَحْمِلُ رِزْقَهَا اللَّهُ يَرْزُقُهَا وَإِيَّاكُمْ, اللہ ان کو بھی رزق دیتا ہے اور تم کو بھی وہی رزق دیتا ہے.
اولاد کو قتل کرنا میں افورڈ نہیں کر سکتا. کہاں لکھا ہے کہ آپ سارے ڈاکٹر بنائیں سارے ہی انجینئر بنائیں؟ جو جس نے بننا ہے وہ بن جاتا ہے. آپ نے جسٹس اقبال صاحب کا بھائی دیکھا نا جس نے ماں باپ مار دیے تھے؟ ایک بھائی جسٹس بنا ہو دوسرا چور اور ڈاکو. فرمایا قد خسر الذین قتلوا اولادهم سفها. سفہا جمع ہے اس کے. گھاٹے میں رہے وہ لوگ جنہوں نے بے وقوفی سے اپنی اولاد کو قتل کر دیا بغیر علم. بغیر علم کے کہ جس کو تم نے مارا ہے اس نے ڈاکٹر بننا تھا اور جس کو تم پال رہے ہو نا سینے سے لگا رہے ہو کہ میرے لیے یہ کافی ہے, تم اس کے ہاتھ سے مرو گے, یہ تمہیں کل گولی مارے گا, یہ بدماش بنے گا. بغیر علم وحرموا, اور محروم کر لیا اپنے آپ کو اس نعمت سے جو اللہ پاک انہیں دینے لگا تھا. یہ ایسا ہی ہے جیسے بندہ خالی باکس, زیور کے دو باکس, ایک میں زیور ہو دوسرا خالی ہو, بندہ پھینکنے لگے تو زیور والا پھینک دے اور خالی والا رکھے رہے, اور پھر جب اسے پتا چلے. اسی طرح اولاد کا معاملہ ہوتا ہے. ان سب کے ساتھ آخر میں وہ پن کوڈ آتا ہے, وہ بچہ جس سے ساری اولاد کا سلسلہ مکمل ہو جاتا اور انسٹال اس کی وہ ٹھیک طریقے سے ہوتا ہے. تمہارا اولاد والا سافٹ ویئر, ان میں سے ایک ڈیجٹ تم کرپٹ کر دیتے ہو پوری اولاد کا بیڑا غرق کر لیتے ہو, وہ بیٹا ہو یا بیٹی ہو. قد خسر الذین قتلوا اولادهم سفهاً بغیر علم. یہ بنتے بڑے عقل مند ہیں. غریب نہیں مارتا, وہ اللہ پر توکل کرتا, اور جتنے بھی ہوں گے لفافے چننے والے ہوں گے زیادہ روزی آئے گی. اس کا ٹارگٹ کوئی نہیں ہے, جتنے ہاتھ ہوں گے اتنی مدد ہوگی. غریب نہیں مارتا. عرب فخر کرتے تھے. اللہ پاک نے کہیں نہیں لکھا پورے قرآن کے اندر کہ زیادہ اولاد اللہ کا عذاب ہے, کہیں نہیں لکھا. کہا کہ اولاد سے محرومی اللہ کا عذاب. روک لیتا ہے. سورہ نوح پڑھیں آپ, سورہ بنی اسرائیل پڑھیں آپ. وَأَمْدَدْنَاكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَجَعَلْنَاكُمْ أَكْثَرَ نَفِيرًا. ہم نے تمہاری مدد کی مال سے اولاد سے اور تمہیں نفری میں زیادہ کر دی. یہ عذاب نہیں, یہ مدد ہے. ہم اس کو عذاب سمجھتے ہیں. صفحان کام بے وقوفی والے کرتے لیکن سمجھتے یہ ہیں کہ جی یہ بڑے عقل کی بات ہے دو بچے خوشحال گرانا. ہم مینیج نہیں کر سکتے, ہم جب چاہیں گے تو جب ضرورت ہوگی تو ہم اگلا بچہ پیدا کر لیں گے. یہ خدائی لے جائے. آپ نے دیکھا نہیں یہاں پہ اکثر چائلڈ اسپیشلسٹ جو ہیں وہ بے اولاد ہیں. وہ ڈاکٹر لطیفہ اور ڈاکٹر قاسم اور فلاں اور فلاں اور فلاں فلاں جاتے یہاں پہ بڑے بڑے. پنڈی میں بھی ایک تھی ڈاکٹر, کیا نام تھا اس کے, کراچی سے لوگ آتے تھے اس کے پاس, خود بے اولاد تھی. یہ کیا ہے؟ یہ اللہ کی نشانیاں ہیں کہ اولاد اللہ دیتا ہے, گائنی ڈاکٹر نہیں دیتے. چائلڈ اسپیشلسٹ نہیں دیتے.
تو فرمایا قد خسر الذين قاتلوا اولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله. اللہ پر جھوٹ باندھتے ہوئے کہ وہ ان کو رزق نہیں دے گا, وہ دو کو تو دے گا, اس سے زیادہ پیدا ہوئے تو اللہ نہیں دے گا. وَحَرَّمُوا مَا رَزَقَهُمُ اللَّهُ, اللہ نے لکھ دیا تھا, یہ مت سمجھے کہ تقدیر میں ایسا لکھا تھا کہ اس نے مرنا ہے, تقدیر میں اللہ نے دے دیا تھا, تم نے دروازہ بند کیا. وَحَرَّمُوا مَا رَزَقَهُمُ اللَّهُ افتراءً عَلَى اللَّهُ, جھوٹ بھی اللہ پر باندھ کر کہ بچے تو بھیج رہا ہے, رزق کہاں سے آئے گا, اللہ کو یہ نہیں پتا میں نے کما کر کھلانا ہے, میں فیصلہ کروں گا میں کتنے بچوں کو فیڈ کر سکتا ہوں. افتراءً عَلَى اللَّهُ قَدْ ضَلُّوا, یہ بھٹک گئے ہیں یہ لوگ, وَمَا كَانُوا مُهْتَدِينَ, اور ہدایت پانے والوں میں سے نہیں. یہ گمراہوں کا رویہ ہے. آپ نے دیکھا بنی اسرائیل کو اللہ نے لکھ دی تھی, بیت المقدس ارض مقدسہ لکھ دی تھی, قد قتب اللہ لکم, اللہ نے تمہارے نام رجسٹری کر دی, بس قبضہ لے لو. ان کا جی یہ نہیں ہو سکتا, باقی کام بھی اللہ کرے. تحصیلدار رجسٹری کرتا ہے, قبضہ نہیں لے کے دیتا, وہ پہلے پوچھتا ہے میاں قبضہ لے لیا, پھر رجسٹری پر سائن کرتا. جب انہوں نے انکار کیا انہوں نے کہا کہ اذهب انت وربك فقاتلا انا هاهنا قاعدون, تو اور تیرا رب جا کر لڑو, ہم یہاں بیٹھے ہوئے. تو موسیٰ علیہ السلام نے پھر دعا کی کہ اللہ پاک میں نہیں اختیار رکھتا سوائے اپنی جان اور اپنے بھائی کے, ففرق بیننا وبین القوم الفاسقین, اللہ مجھے اس فاسق قوم سے جدا کر دے, تفریق کر دے. ایسا نہیں ہوتا, امت ساتھ لے کر چلنا پڑتا ہے, آپ کو ان کے ساتھ ہی رہنا پڑے گا. سزا دی, پہلی سزا یہ دی کہ رجسٹری منسوخ کر دی. قال فانها محرمۃ علیہم 40 سنہ, اب 40 سال تک میں نے, 40 سال ایک جنریشن کی ایج ہوتی ہے, جب تک یہ انکار کرنے والے زندہ ہیں, ان میں سے ایک بندہ بھی زندہ ہے, اب یہ بیت المقدس نہیں دیکھ سکیں گے. اسی طرح اولاد کا معاملہ بھی ہوتا ہے. اللہ نے لکھ دی تھی, وحرموا, اپنے آپ کو انہوں نے محروم کر لیا. اللہ کے رزق سے جو اللہ نے ان کے لیے لکھا تھا, اور جھوٹ بھی اللہ پر بولا کہ اللہ ساری کائنات کو کھلا سکتا ہے, میرے بچے کو نہیں کھلا سکتا, وہ میں نے کھلانا. یہ وہ کلمہ ہے جس کے بارے میں اللہ پاک نے فرمایا ارائیت من اتخذ الہہ ہوا, آپ نے اس شخص کو دیکھا جس نے اپنی خواہش کو اپنا خدا بنا رکھا. یہ رزق کا معاملہ ہے. اللہ پاک نے فرمایا اللہ یرزقھا, وہاں فرمایا اللہ, جہاں سورہ بنی اسرائیل میں بھی کہا ولا تقتلوا اولادکم خشیت املاق, مفلسی کے ڈر سے اپنی اولاد کو قتل مت کرو. نحن نرزقکم وایاہم, تمہیں بھی ہم رزق دے رہے ہیں. اگر تیرا باپ بھی یہی سوچتا نا کہاں سے کھائے گا, تو کہاں دنیا میں آتا. نحن نرزقکم وایاہم, اور ان کو بھی میں دوں گا. آج جو ہم کھا رہے ہیں یہ ہمارے باپ دادا کی پلاننگ نہیں تھی, یہ اللہ کی پلاننگ تھی. ان کو تو دبئی کہنا بھی نہیں آتا, دبئی کا نام بھی غلط بلاتے ہیں. انہوں نے دبئی کی کیا سوچ سوچنی تھی. نحن نرزقکم وایاہم,
دوسری جگہ فرمایا سورہ اعراف میں وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ مِنْ املاق، یہ دو ہیں، ایک ہے خشیت املاق، ڈر ہے مفلسی کا کہ میرا بچہ، ایک ڈاکٹر کا بچہ کل دکان کھول کے گراسری پہ بیٹھا ہو، بڑی شرم کی بات ہے یار، اس سے بہتر ہے کہ پیدا ہی نہ ہو، یا ہو تو پھر ڈاکٹر ہو ورنہ میری ناک کٹ جائے گی کہ میرا بیٹا کہیں کسی میسن کے ساتھ مزدور لگا ہوا، یہ سٹینڈرڈ قتل کرواتے ہیں۔ اللہ نے رزق دینے کا وعدہ کیا ہے، سب کو ڈاکٹر انجینئر اور پروفیسر بنانے کا وعدہ نہیں کیا، اس نے نظام چلانا ہے دنیا کا۔ کوئی ماں درزی پیدا نہیں کرتی، نائی موچی پیدا نہیں کرتی، تندور پہ کھڑے ہو کے روٹی پکانے والا نہیں پیدا کرتی، ٹیکسی ڈرائیور کسی ماں کی خواہش نہیں ہوتی، ہر ماں بابو پیدا کرنا چاہتی ہے، اور اللہ نظام چلاتا ہے معاشرے کا، اس نے دکانیں بھی کھلوانی ہیں، تندور بھی کھلوانے ہیں، درجیوں کی دکانیں بھی کھلوانی ہیں، اس کیلبر کے لوگ پیدا کرتا ہے۔ ایک ہی باپ کی اولاد ہوتے ہیں لیکن ان کا آئی کیو الگ ہوتا ہے، ان کی پسند ناپسند الگ ہوتی ہے، نظام چلتا ہے، مجبور کر کے اللہ پاک نظام چلاتا ہے۔ ایک ہے خشیت املاک اور ایک ہے من املاک، یعنی باقاعدہ بندہ مفلسی میں مبتلا ہو گیا ہے، اب ڈر نہیں، اب ہو گیا ہے، اب بچے کو مت مارو۔ وہاں فرمایا نحنو نرزقہم، ابھی وہ پیدا نہیں ہوئے، ابھی خشیہ ہے، تو پہلے ہم کو لایا کہ ہم تمہیں رزق دیتے ہیں۔ نحنو نرزقہم و ایاکم، نحنو نرزقکم و ایاہم، ہم رزق دیں گے۔ یہ ہے معیشت جو ہماری سوچ پھرتی ہے، جس کے گرد سب سے بڑی چیز معیشت۔ اس میں کہا کہ اللہ پر توکل کرو، الذین صبروا وعلی ربہم یتوکلون، نعم اجر العاملین، عمل کرنے والوں کا بہترین اجر ہے یہ، الذین صبروا، جنہوں نے صبر کیا اور انتظار کیا۔ جس طرح رات آتی ہے اور ہم صبر کرتے ہیں تو دن آتا ہے، وظیفے کرنے سے سورج نہیں چڑھاتا، وہ 5:35 پہ ہی طلوع ہوتا ہے، وظیفے سے نہیں طلوع ہوتا، رات اپنا وقت پورا کرتی، اور جب دن آتا ہے اور روزہ رکھا ہوا ہے آپ نے، تو وظیفوں سے سورج جلدی نہیں غروب ہوتا، کہ مولوی صاحب کو وظیفہ پڑھ لے اور ان کا روزہ 8 گھنٹے کا ہو جائے۔ اسی طرح ہمارا مقدر بھی ہے، یہ وظیفوں سے نہ رات جاتی ہے، نہ دن آتا ہے، نہ دکھ جاتا ہے، نہ سکھ آتا ہے، ماں کے پیٹ سے لکھوا کے لائیو، ایمان پر مضبوط رہو، اللہ پر توکل کرو، نہ در بدر جا کے چرسیوں کے یہاں دھکے کھاؤ۔ دعا بہترین ہتھیار ہے، دعا سے زیادہ کارگر ہتھیار انسان کو کوئی نہیں ملا، یہ بات شیطان کو بھی پتا ہے، مسلمان کو پتا نہیں۔ اس نے کیسے مہلت لی اللہ پاک سے، قال ربی، باغی ہے، ابھی اس کا حکم توڑا ہے، لیکن اسے بھی پتا ہے کہ ون ونڈو سروس ہے، جو کچھ بھی ملنا ہے اسی کے در سے ملنا ہے، وہ کسی دربار پر نہیں گیا۔ آدم کا پتا تھا نا اسے کہ اللہ کا پیارا ہے، تبھی سجدہ کروا رہا ہے نا، اس نے آدم علیہ السلام کا واسطہ نہیں دیا، سیدھا اپنے رب سے اس نے کہا ہے، رب کہہ کے مانگو تو اللہ کی غیرت کا تقاضا یہ ہے، خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا، شیطان کو نہیں لوٹایا، جو مانگا دیا۔ مسلمان نام ہے مومن کا، لیکن یہ مومن کی فوٹو کاپی ہے،
اصل کوئی نہیں ہے. ہماری سب سے بڑی بدقسمتی یہ ہے کہ ہم ٹورنٹ پہ چل رہے ہیں. اپنی کمائی کوئی نہیں, ایمان کمایا نہیں, اکتسابی ایمان ہے نہیں, فوٹو کاپی لیے پھرتے ہیں. پاکستان میں آپ نے دیکھا ہوگا لوگ اس کا وہ لیمینیشن کروا لیتے, فوٹو کاپی کروا کے شناختی کارڈ کی, وہی چلتی ہے. ہماری یہی چل رہی. ایمان ہو علی کل شئین قدیر پر, اور مومن مایوس ہو کے خودکشی کر لے, یہ تو ایمان کی نفی ہو گئی. یہ تو ایمان کی نفی ہو گئی. لا تقنطوا من رحمت اللہ. ابراہیم علیہ السلام کی عمر زیادہ ہو گئی, فرشتوں نے بشارت سنائی, قال انا منکم واجلون, کہنے لگے مجھے تو ڈر لگ رہا ہے تم سے. قالوا لا توجل انا نبشرک بغلام علیم, ہم تمہیں ایک باعلم علم والے بچے کی بشارت دیتے ہیں. قال ابشرتمونی علی ام مسنی الکبر فبما تبشرون, کب بشارت دینے آئے ہو, 90 سال, ہڈی کہاں کھوکھلی, سر سفید ہو گیا ہے, کس چیز کی بشارت دینے آئے ہو تم, یہ کہاں سے آئے گا؟ قالوا بشرناک بالحق فلا تکن من القانطین, عمر دیکھ کر مایوس نہ ہو, یہ بشارت سچی ہے. فوراً پکارا, ومن یقنط من رحمت ربہ الا الضالون, اپنے رب کی رحمت سے سوائے گمراہوں کے مایوس ہوتا کون ہے؟ میں مایوس نہیں ہوں, میں تو تعجب کا اظہار کر رہا ہوں کہ یہ کام جوانی میں بھی ہو سکتا تھا, مالک نے موسم ختم کر کے اسی لیے دیا کہ موسم کے محتاج تم ہو, پابند تم ہو, اللہ نہیں ہے, جب چاہتا ہے دیتا. یہی آل زکریا علیہ السلام کے ساتھ کیا, یونس علیہ السلام کے ساتھ کیا, ایوب علیہ السلام کے ساتھ کیا. جب اسباب ساتھ چھوڑ گئے, پرسنٹیج ہوتی ہے نا توکل کی, کہ اتنے پرسنٹ تو اپنی ڈگریوں پر ہے, اتنے پرسنٹ وہ جو نفل پڑھ کے گئے ہیں صلاۃ الحاجت والے اس پر ہے. کہا نہیں, یہ ایمان نہیں, یہ بنٹا ہوا نہیں. 100% توکل میرے اوپر کرو گے تو کام بنے گا, کاغذوں پہ نہیں. عمر گزار دی, وسائل ختم کر دیے, اس کے بعد فرمایا اب وسائل میں سے کوئی پاس ہے؟ کا کوئی نہیں. انی وہن العظم منی واشتعل الراس شیبا, اس کا اس سے بڑھ کر اور کیا اظہار ہوگا کہ جب بشارت دی گئی تو خود جو مانگنے والا ہے وہی کہہ اٹھا, قال رب انا یکون لی غلام, وہ اللہ ہوگا کیسے, مانگ تو میں بیٹھا ہوں جس بات میں, بشارت دی ہے اور کہتے انا یکون لی غلام, وکانت امراتی عاقرا وقد بلغت من الکبر عتیہ, تھوڑا بوڑھا نہیں میں تو بڑھاپے کی حدیں کراس کر گیا ہوں. بیوی نے سنا, وامراته قائمة فضحكت, بشارت سن کے بیوی کا بھی ہاسا نکل گیا, فسکت وجہا. ایک شیعہ کہتا ہے, کہتا ہے آپ کہتے ہو ماتم کرنا ثابت نہیں ہے, ابراہیم علیہ السلام کی بیوی نے ماتھے پہ ہاتھ نہیں مارا تھا؟ میں نے کہا ارسال مارتی تھی, جلوس نکال کے مارا کرتی تھی آگے آگے وہ اور باقی پیچھے. یہ تو مرد اور سارے اپنا ماتھا پیٹ لیتے ہیں, تعجب کا اظہار ہے, یہ ماتم کا ہے؟ اولاد ہونے کی بشارت پہ ماتم کیا جاتا ہے؟ وہ تو بشارت پہ تعجب تھا. وقالت عجوز عقیم, انہوں نے کہا کہ ایک بوڑھی, پھر صدا سے بانجھ, ایسا بھی نہیں کہ ہو کے مر جاتا تھا, ہو کے مر جاتا, چلو ایک زندہ بھی رہے گا,
ایگ ہی نہیں بنتا. فرمایا اصلحنا لہو زوجا, زکریہ علیہ السلام کے بعد ہم نے ان کی بیوی کا تسلیہ کر دیا, مینٹیننس کر دیا. انہوں نے بھی پوچھا کہ اللہ میں جوان ہو جاؤں گا, پھر بیوی بھی جوان ہو جائے گی, ہوگا کیسے, بیوی کے قابل تو نہیں, ہو جاؤں گا بالکل, لیکن رو گے عمر یہی ہو. قال کذلک, کسی حال میں ہوگا, میں عمروں کا محتاج نہیں ہوں, میں موسموں کا محتاج نہیں ہوں. ابراہیم علیہ السلام ذکر کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ بوڑھا تو میں بھی ہو گیا ہوں لیکن بیوی میری کبھی ککھ نہیں بچا. بیوی کہتی ہے بوڑھی تو میں بھی ہوں, وہذا بالی شیخا, میں تو صرف بوڑھی ہوں, اس کا تو ککھ بھی نہیں رہا, یہ تو شیخ ہو گئے ہیں. قال اتعجبین من امر اللہ, قالوا اتعجبین من امر اللہ, کے کام پر تعجب. تعجب اس کے کام پر ہوتا ہے جو نہیں کر سکتا. بچہ 3 سال کا 20 کلو اٹھا لے تو واقعتاً تعجب ہوتا ہے. کہا کس کے کام؟ قالوا اتعجبین من امر اللہ رحمت اللہ علیکم وبرکاتہ اہل البیت, او اہل بیت. کہتے اہل بیت بیوی ہوتی ہے, اہلیہ ہوتی بیوی ہے. لفظ بیٹی کے لیے اہلیہ نہیں بولا جاتا, اہلیہ کا مطلب کیا؟ گھر والی. قرآن حکیم میں اہل بیت کا لفظ بولا ہی گھر والوں کے لیے گیا, نبی کی بیوی ہو. سورہ احزاب میں اہل البیت, ابراہیم علیہ السلام اور ان کی بیوی, قالوا اتعجبین من امر اللہ رحمت اللہ علیکم وبرکاتہ اہل البیت, بیٹی کوئی نہیں, بیٹا بھی کوئی نہیں, دو ہی ہیں, اہل بیت ہیں. وہ اولاد ضمناً شامل ہوتی ہے, جب بندہ کہتا ہے میرے گھر والے ہیں تو اگلا یہ سمجھتا ہے کہ بیوی ہے اور 7 بچے ہوں گے. جب کہتے ہیں گھر والی ہے تو کوئی پاگل کا بچہ سمجھے گا کہ 7 بیٹی ہے. بیٹی ضمناً شامل ہوتی ہے گھر والوں میں, گھر والی نہیں ہوتی, وہ اگلے گھر والی ہوتی ہے. تو یہ جو معیشت ہے یہ انسان کا ایمان کھا جاتی ہے. بہت سارے لوگ آتے ہیں, اچھا بھلا کاروبار چل رہا تھا, اب جو ہے وہ کاروبار نہیں چل رہا, بندش ہو گئی ہے, کسی نے بندش کر دی ہے. پڑھے لکھے لوگ, نمازی پرہیزگار لوگ, لیکن اس بندش سے کانپتے پھرتے ہیں, تعویذوں کے ڈرے ہوئے ہیں, عملیات کے ڈرے ہوئے ہیں. او بھائی, کس رب پر تم ایمان لائے ہو؟ جو تیرے رب کا لکھا ہوا روک لیتا ہے, جھٹ پٹ اس پر ایمان لے آؤ, شفٹ کرو, نقل کفالہ کر لو. میں تو اس رب پر ایمان لایا ہوں جس کا لکھا ہوا زمین آسمان نہیں مٹا سکتا. مجھے تو ذرا بھی ڈر نہیں لگتا عملیات سے, جس کے گھر جو دعوت کرتا میں کھا لیتا ہوں. ہوتا ہے برادری میں جب جاتے تو حسد کے رشتے ہوتے ہیں, تو گھر والے بتاتے ہیں کہ فلاں فلاں کے نہیں, وہ بڑے تعویذوں کے والوں کے پاس چلی ہے, اور کسی پیر درگاہ پہ جاتی رہتی ہیں اور وہاں سے تعویذ لاتی رہتی ہیں مٹھیں بھر بھر کے. اس کا گھر نہیں کھانا, کوئی بہانہ کر دینا, اوے آج رات طبیعت خراب ہے جی میری, جان بوجھ کے پروگرام بنا لے, آج مر ہی جا رہے ہیں جی, تاکہ ان کی دعوت کو سکپ کیا جائے. یہ اعلی تعلیم یافتہ حضرات میں بھی یہ مصیبت پائی جاتی ہے, اور یہ ایمان کے منافی ہے. جو چیز میرے رب نے لکھ دیا وہ کوئی تعویذ کرے نہ کرے, وہ مشکل مجھے پیش آنی ہے, وہ امتحان ہے میرا. اللہ پاک توکل کو چیک کرتا ہے. فرمایا الف لام میم, یہ وہی سورت تو پڑھ رہے ہیں ہم, سورہ العنکبوت. الف لام میم احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وہم لا یفتنوں. لوگوں نے یہ سمجھ رکھا کہ صرف یہ کہہ دینے سے کہ ہم ایمان لے آئے انہیں چھوڑ دیا جائے گا اور فوراً جنت الفردوس میں ان کا الاٹمنٹ ہو جائے گی,
وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ اور اس آمَنَّا کو آزمایا نہیں جائے گا، اس آمَنَّا کو توکلنا سے آزمایا جاتا ہے. ہر چیز کا ایک ٹیسٹ ہوتا ہے نا، جس کے ذریعے آپ ریزلٹ نکالتے ہیں، فلاں چیز اتنے پرسنٹ ہے، فلاں چیز اتنے پرسنٹ ہے. ایمان کا امتحان توکل ہے اور یہ جوڑا ہوتا ہے. قنوت میں آپ پڑھتے ہیں نا، وَنُؤْمِنُ بِكَ وَنَتَوَكَّلُ عَلَيْكَ وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ. سچے مومن ہو تو توکل اللہ پر ہونا چاہیے، یہ جوڑا ہے. توکل نہیں ہے، ایمان نہیں ہے. ایمان ہے تو توکل ہوگا. میرے رب نے جو مصیبت لکھی ہے وہ اپنے وقت پر ظاہر ہونی ہے. وہ بھائی صاحب وظیفے سے اگر کیمسٹری کا پیپر کی ڈیٹ شیٹ تبدیل نہیں نہ ہوتی، وہ ہو کر رہنا ہے. تو رب کی لکھی ہوئی، یہ تیرے ماسٹر صاحب کی بنائی ہوئی ڈیٹ شیٹ ہے. سنڈے کو تیرا امتحان ہے، تو مولوی صاحب کے پاس چلا جاتا، بھی میری تیاری مکمل نہیں ہوئی، کل مجھے بخار تھا، کوئی ایسا تعویذ دے کہ کیمسٹری کا پیپر دو دن آگے چلا جائے. جا سکتے ہیں؟ نہیں، نہ کر سکتا. اسی طرح رب کا لکھا وہ کون آگے پیچھے کر سکتا ہے؟ ہر چیز کا وقت ہے، اس کی مقدار مقرر ہے. زندگی کا اصول بنا لیں، مقدر سے زیادہ نہیں اور وقت سے پہلے نہیں. یہ دو چیزیں طے. وقت آئے گا، آپ جب جاتے ہیں یہ دو آٹو ڈور ہوتا ہے، اس کی انہوں نے ایک لیمٹ رکھی ہوئی کہ یہاں بندہ پہنچے گا کیمرے کے زون میں تو دروازہ کھلے گا. آپ دور سے ہی کہہ رہے مولوی صاحب تعویذ دیں جی دروازہ کھل جائے، بھائی وہاں پہنچو گے تو خود کھل جائے گا. اس کا اپنا ایک نظام ہے اللہ پاک کا. جب اللہ مصیبت بھیجتا ہے تو اسی وقت دل پر ہاتھ بھی رکھتا ہے. دونوں سافٹ ویئر بیک وقت کام کرتے ہیں. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، اللہ کسی پر مصیبت ایسی نہیں بھیجتا کہ جس کی اس میں کیپیسٹی نہ ہو. آپ کو وہ پہاڑ نظر آئے گا جس پر آئی ہوئی ہے، اس کے دل پہ ہاتھ رکھا ہو. مصائب، غریبی، امیری، دکھ، سکھ، یہ عذاب نہیں ہیں، یہ امتحان ہیں. ان کے لیے ہم اس میدان میں اتارے گئے ہیں، یہ ٹرائلز ہیں. جنت کے لیے ٹیم چنی جا رہی ہے، جنتی بندے منتخب کیے جا، جتنے پیدا ہو رہے ہیں سارے جنتی نہیں. وقلیل من عبادی الشکور، وہ تھوڑے سے ہی ہیں. بھرے ہوئے دودھ کے ڈولے میں سے اتنا سارا مکھن نکلتا ہے. مکھن لیبیا فرمایا بلوناکم، ہم تمہیں بلوئیں گے، مدانی ماریں گے، مدانی جتنی تیز چلتی ہے مکھن اتنا جلدی نکلتا ہے. وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ، اللہ نہیں کہا جو ہی تم کلمہ پڑھ لو گے تمہارے اوپر کوئی مصیبت نہیں آئے گی، جتنے پتر منگو گے ملیں گے، بیٹی کی تمنا کرو گے ملے گی، جو جاب چاہو گے ملے گا، ترقی چاہو گے ملے، تمہارے اوپر کوئی مصیبت نہیں آئے گی. تم نیک ہو یا بد، نبلوکم، ہم تمہیں آزمائیں گے، بلوئیں گے. لفظ بلونا اردو میں جو استعمال ہوتا ہے سیم وہی لفظ ہے، اسی سے بنا ہے. نبلوکم بالشر والخیر، ہم تمہیں پلٹاتے رہیں گے رات دن، دکھ سکھ لا کر ہم دیکھیں گے. سکھ دیں گے دیکھیں گے تم شکر کرتے ہو کہ نہیں کرتے، دکھ دیں گے دیکھیں تم صبر کرتے ہو کہ نہیں کرتے. وَأَنَّ إِلَى رَبِّكَ الْمُنْتَهَى، تیری زندگی کا ہر فیصلہ، فائنل فیصلہ رب کے کنسنٹ سے ہوتا ہے، وہ سائن کرتا ہے تو ہوتا ہے. یہ بات یاد رکھیں، کوئی تعویذ والا نہیں کرتا. لوگوں کے حسد پہ جائیں، ان کی نیتوں پہ جائیں تو یقین کریں ہم چلنے کے قابل نہیں. ہر دوسرا بندہ ہمارے اوپر حسد کرتا اور چاہتا ہے کہ ہماری نوکری چلی جائے، روزی چلی جائے، صحت چلی جائے، پتہ نہیں کیا کیا لوگ تمنائیں لے کر بیٹھے ہوں. فرمایا ہم اس کو اسینشن ہی نہیں دیتے، اس کو کنسنٹ ہی نہیں دیتے، منظور ہی نہیں کرتے لوگوں کے حسد کو ہم. وَأَنَّ إِلَى رَبِّكَ الْمُنْتَهَى، ایمان بنا لو کہ فائنل فیصلہ میرے رب نے کرنا ہے. دنیا جتنی مرضی ہے سازشیں کر رہے، کہاں جائیں گے یہ سارے سازشیں منظوری کے لیے میرے رب کے پاس؟ میرا رب جانتا. یہ توکل ہے رب پر.
رب کوئی ہستی ہے ہمارے لیے یا صرف نام ہے؟ وہ ہاٹ میل اکاؤنٹ بنانے کے لیے جس طرح فیک ڈیٹ آف برتھ لکھ دیتے ہیں، خانے کو ایکس وائی زیڈ ڈال کے ہم پر کرتے ہیں تاکہ اس کی ڈیمانڈ پوری ہو جائے، ہوتے کراچی اور لکھتے ہم چیچوں کی ملیاں. یہ رب کے ساتھ بھی اسی طرح ہمارا معاملہ چل رہا ہے. وَأَنَّ إِلَى رَبِّكَ الْمُنْتَهَى وَأَنَّهُ هُوَ أَضْحَكَ وَأَبْكَى. وہی ہنساتا ہے، وہی رلاتا ہے. وَأَنَّهُ هُوَ أَمَاتَ وَأَحْيَا. وہی زندگی دیتا ہے، وہی موت دیتا ہے. وَأَنَّهُ خَلَقَ الزَّوْجَيْنِ الذَّكَرَ وَالْأُنْثَى. اور بیٹا اور بیٹی وہ دیتا ہے تعویذ، بیٹی کو بیٹا اور بیٹے کو بیٹی نہیں بناتی. مِن نُطْفَةٍ اِذَا تُمْنَى، نطفے سے پیدا کرتا ہے، سونے چاندی سے نہیں پیدا کرتا، امیروں کے وہاں سے پیدا، ایک ہی مٹیریل ہے. وَأَنَّهُ هُوَ أَغْنَى وَأَقْنَى. وہی امیر بناتا ہے، وہی غریب بناتا ہے، دینے والے کو لینے والا بنا دیتا ہے، لینے والے کو دینے والا بنا دیتا ہے. یہ ساری چیزیں کون کرتا ہے؟ رب. کیوں کرتا ہے؟ امتحان لیتا ہے. باپ جب غریب ہو جائے تو اس کو چھوڑ دیتے ہیں لوگ. باپ کالا ہو تو گورے کی انگلی پکڑ لیتے ہیں کہ یہ میرا ابا ہے کیونکہ چٹا ہے، کشمیری سیب کی طرح. تمہارے رب سے تو خوبصورت ہے ہی کوئی نہیں، تمہارے رب سے امیر کوئی نہیں، تمہارے رب سے کریم اور رحیم کوئی نہیں، تمہارے رب سے زیادہ علا کل شئین قدیر کوئی نہیں. تم چھوڑ کے کس لیے جاتے؟ اللہ پاک نے حدیث قدسی میں فرمایا، مَن لَم يرضى بِقَضَائِي، جو میرے فیصلے پر راضی نہیں ہے سمجھتا میں نے ظلم کیا، اور اس ظلم کو تبدیل کروانے کے لیے اپیلیں کرتا پھرتا ہے. ننگے گنجے گندے چرسی جنہیں مہینوں غسل نصیب نہیں ہوتا، ان کے پاس جا کے تقدیر تبدیل کرانا چاہتا ہے، میرے رب نے ظلم کر دیا ذرا یہاں پہ، اس کو اپیل کرتا ہے رب کے خلاف وہاں. مَن لَم يرضى بِقَضَائِي، جو میری قضاء پر راضی نہیں، میرے فیصلے پر راضی نہیں، سمجھتا میں نے ظلم کر دیا. وَلَم يَصْبِرْ عَلَى بَلَائِي، اور میری بھیجی ہوئی مصیبت پر، امتحان پر صبر نہیں کرتا. کہ رب نے دیا، دوا کڑوی بھی ہو تو ڈرم میں پھینک دیتے ہیں. اینٹی بایوٹکس کتنی کڑوی ہیں. وَلَم يَصْبِرْ عَلَى بَلَائِي فَلْ يَطْلُبْ رَبًّا سِوَائِي، پھر میرے علاوہ کوئی اور رب چن لے جو اس کا زیادہ قریب ہے، زیادہ رحیم ہے، زیادہ اس کا خیر خواہ ہے، وہ پھر وہ رب لے لے، میرے پاس ڈھونڈتا پھر کیا. فَلْيَطْلُبْ رَبًّا سِوَائِي وَلْيَخْرُجْ مِنْ تَحْتِ سَمَائِي، میرے آسمان کے نیچے سے نکل جائے. کمپنی سے ریزائن کر کے تم اس کے کیمپ میں نہیں رہ سکتے، رب کو چھوڑ کر رب کی زمین پر نہیں رہ سکتے، اس کے آسمان کے نیچے گیٹ آؤٹ. کہاں جائیں گے؟ رہنا پھر بھی وہی ہے تو چاؤں چاؤں کر کے کیوں رہے بندہ؟ اس کی بھیجی گئی مصیبت کو مہمان کیوں نہ سمجھے؟ میں دیکھیں نا، یہ جو ہمارے یہاں صوفیاء ہوتے ہیں یہ کیا سکھاتے ہیں؟ یہی تو سکھاتے ہیں. ان کی سب سے بڑی جو کامیابی ہے وہ یہ ہے کہ وہ بندے کو فائن ٹیون کر دیتے ہیں رب کے ساتھ. شاعر کہتا ہے کہ تن میرا جے کنگھی ہوئے، میں یار دی زلفاں واواں، پوش میری دی چمڑی کی، پوش میرے دی جتی بن جائے، یار دے قدمی جاواں، جے سونا میرے دکھ وچ راضی تے میں سکھ نوں چولے لاواں. رب کی رضا اگر میرے دکھ میں ہے تو میں اپنے ہاتھوں سکھ کو چولے میں ڈالنے کے لیے تیار. غلام فریدہ رب کر لے راضی، مل لے تتیاں راواں. میاں ماما صاحب یہی کہتا کہ یہ جو مصائب آتے ہیں یہ رب کے مہمان ہوتے ہیں،
ان کو اچھے طریقے سے آپ دیکھیں فارسی کی ایک رباعی ہے وہ کہتے ہیں کہ نہ شادی داد سامانے نہ غم آورد نقصانے مال ملتا ہے تو مجھے ہارٹ اٹیک نہیں ہوتا خوشی سے شادی مرگ نہیں نہ شادی داد سامانے سامان ہو تو مجھے خوشی نہیں دیتا نہ غم آورد نقصان نقصان ہو تو مجھے غمگین نہیں کرتا بپیشے ہمت ماں ہر چ آمد بود مہمانے میرے ایمان کی طاقت ہے کہ جو بھی آتا ہے میں اسے مہمان سمجھ کے انٹرٹین کرتا ہوں فارغ کر دیتا ہوں میں دکھ کو بھی رب کا میں بھیجا ہوا مہمان سمجھ کر میں اپنی بسات بار اچھے طریقے سے اس کی خدمت کرتا ہوں جا کے میرے رب کو کہے کہ میں جس کے گھر تو نے بھیجا تھا اس نے کمال کر دیے آپ کے گھر کسی بندے کے ریفرنس سے کوئی بندہ آیا آپ کے پاس اس کے کپڑے پھٹے ہوئے ہوں رنگ کالا ہو پسینے کی بو آ رہی ہو تو آپ اس بندے کو دیکھیں گے یا اس بندے کو دیکھیں گے جس کا نام لے رہا ہے کہ یاد رکھو تمہارے پاس جو مصیبت آتی ہے وہ میرے نام سے آتی ہے ما اصاب من مصیبت کوئی بھی مصیبت نہیں آتی فی الارض نہ زمین پر گاڑی پر آ گئی فصلوں پر آ گئی ولا علی انفسکم ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب وہ کتاب میں لکھی ہوئی تھی من قبل ان نبرأها اس سے پہلے کہ ہم اسے ایشو کریں وہ ہمارے دستخطوں کے ساتھ آتی ہے ہمارے حکم کے ساتھ آتی ہے یہ ایمان ہے تو آفرین ہے اس ایمان پر یہ وہ ایمان ہے جس پر فرشتے فخر کرتے ہیں جس طرح مصیبت کو آپ ٹیکل کرتے ہیں اللہ فرشتوں کو اکٹھا کر کے کہتا ہے اس لیے میں نے بنایا تھا تم پوچھتے تھے نا کیوں بنا رہے ہو اس لیے بنایا دیکھو اس کا حال دیکھو اور اس کی زبان پہ میرا ذکر دیکھو اللہ مجھے بھی انہی میں سے بنائے آپ کو بھی انہی میں سے بنائے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین